ربی حدیث نہیں ہے تو ثابت کیا تو پھر جو نیابت اور نیابت کرو کوئی وجہ نہیں ہے نیابت کی کوئی وجہ نہیں ہے کوئی دلیل نہیں ہے عزیزو یہ پکچر جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ پکچر جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ آواتقی طباطبائی قمی کا ہے یا حسن قمی کے صاحبزادے ہیں ان کا پورا گھرانہ نہایت ہی مشہور گھرانہ ہے علم کا گھرانہ اجتہاد کا گھرانہ ہے اور بہت معزز ان کے والد گرامی آبا حسن قمی رحمت اللہ علیہ بہت ان کے تقویٰ بہت مشہور معروف ہے اور ان کا اولیاء اللہ سے شمار کیا جاتا ہے اور وہ بھی اپنے زمانے میں قلیل عرصے کے لیے مرجع ہے یہ ان کے بھائی سب بہت بڑے عالم دل میں سے تھے اور کبار مجتہدین میں سے تھے مراجع میں سے تھے یہ ابھی کا انتقال ہوا ہے ابھی ایک دو سال پہلے کا انتقال ہوا تھا یہ زیارت کے لیے گئے تھے قم سے انہوں نے نجف اشرف کی زیارت کی کربلا کی زیارت کی اور وہاں پر کربلا میں وفات ہو اچھا ان کی کتاب ہے الغاية القصوى فی التعریف علی القرب بالوثقى اور یہ خوئی صاحب مبرز تلامذہ میں سے ان کے سینئر شاگردوں میں سے معروف مشہور شاگردوں میں سے اور یہ کتاب ان کی جو ہے الغاية القصوى فی شرح العروة الوثقى کافی مشہور ہے یہاں پر یہ ملاحظہ فرمائیے یہاں پر فیما یجب فی الخمس صفحہ 279 میں کیا فرماتے ہیں بقی شریف کہتے ہیں ایک بات کی وضاحت ضروری ہے بقی شریف وہو انہو هل يصح اطلاق النائب على المجتهد في زمن الغيبة كما هو المتداول في الالسن والكتب ام لا يصح یا نائب کا اطلاق وصف نائب کا عنوان نائب کا لقب نائب کا اطلاق استفادہ استعمال مجتہد کے لیے درست ہے جیسے کہ ابھی رائج ہو چکا ہے اور متداول ہے زبانوں میں نائب امام نائب امام فلان کتابوں پہ چاہتے ہیں نائب امام سیستانی نائب امام فلان یا یہ صحیح ہے یا صحیح نہیں صحیح ہے یا صحیح نہیں الحق هو الثانی الحق نہیں ثانی حق ثانی حق یعنی لا یصح لا یصح حق یہ حق درست نہیں ہے مجتہد نائب امام ہے یہ اللقب اس پہ اطلاق کیا جائے لعدم دلیل معتبر علی النیابہ کیونکہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ مجتہد نائب امام کہاں دلیل ہوں کوئی کہاں دلیل کہاں ہوتا دلیل کہاں ہے مجتہد نائب امام بل المقدار المعلوم كونه مرجع في الامور الحسبيه جتنا ہمیں معلوم ہے ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ایک مجتہد اس میں متولی ہے وہ صرف اور صرف امور حسبیہ ہے امور حسبیہ حسبیہ نہیں حسبیہ امور حسبیہ اب امور حسبیہ کیا ہے اس کا حال ہم بیان کریں گے وهذا المقدار کہ مجتہد متولی ہے اختیار امور حسبیہ مشتہد کے پاس ہے امور حسبیہ یہ کوئی شرعی اصطلاح نہیں ہے عزیز شرعی سے ہم کیا مراد ہیں جب کہتے ہیں کوئی شرعی اصطلاح نہیں شریعت یعنی قرآن سنت جو چیز قرآن سنت میں ہے احادیث اہل بیت الطاہرین علیہ السلام میں وہ شریعت یہ کہ یہ امور حسبیہ کہاں سے آیا ہے یہ امور حسبیہ جیسے کہ ہمارا پورا فقہ یہ جماعت عمرہ کی کاپی ہے کاپی پیسٹ اسی طرح امور حسبیہ بھی جماعت عمریہ سے ہمارے دور میں آئی اب اس کی ہم بات کریں امور حسبیہ سے کیا مراد ہے امور حسبیہ سے مجتہدین حضرات یہ بات کہتے ہیں کہ وہ امور جو شارع ان کی ترک پہ راضی ہوں شارع اب یہ جب بھی یہ ہمیشہ شارع کا استفادہ استعمال کرتے ہیں
قلنا له هي تبي توزين ده إيش عارفكم يا أبونا الله مرادته ورسول صلى الله عليه وسلم أمي طاهرين عليه السلام يوم حق التشهيد الله بيها حق التشهيد رسول صلى الله عليه وسلم بيها ورأمي طاهرين عليه السلام بيها وهو صار المنهج مفوزها تفويز كي جيها من التشريع رسول الله صلى الله عليه وسلم يبقى على نبقى أبي يسكي تغذيني ده ويشارع عامل مرمت الشارع الشارع بارا صاحب الشريعة اب صاحب الشريعة سكم كام الله تعالى يبقى هور وصوليين مشتهدين يبي كهان سلي كان يلي مستلاح بيها كان مخالفين هو ابني كتب وصول وفقه منه اسبار كبار استماع كبار الشارع صاحب الشريعت راضي نہیں کہ چیزوں کو ترک کر جائے مثلا ایک مردہ مر جائے ٹھیک ہے نا اس کا کوئی ولی نہیں ہے اب اس کو نماز پڑھانا تو سب پہ واجب ٹھیک ہے نا نماز پڑھانا اس مردے کا اس میت کا کوئی ولی نہیں ہے ہم اس پہ نماز پڑھیں تو یہ سب پہ واجب تو اس کو بولتے ہیں امور حسبیہ کیونکہ اللہ راضی نہیں ہے صاحب شریعت راضی نہیں ہے یہ امر تک کیا جائے کہ اس کی میت اگر اس میت کی کوئی ولی نہیں ہے کوئی وصی نہیں ہے بالکل لاوارث مسلمان ہو گیا اس کی تدفین ہو اس کی تکفین ہو اس کا غسل ہو اس پہ نماز پڑھایا ہے یہ سب لازم ضرور یا مثلا ایک مسجد ہے وقت ہے ٹھیک ہے نا اس کا کوئی متولی نہیں وہ خراب ہوگا اب یہ سب پہ واجب ہے چاہے وہ مسجد کی دیکھ بھال کرے مثلا اگر ایک شخص کر دے تو ٹھیک ہے وہ دوسروں سے ثابت ہو جاتا ہے لیکن اگر سب نہ کوئی بھی نہ کرے نا تو سب گناہ کار